बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए दिया जलाए रखना कहानी का 11वां हिस्सा लेकर आई हूँ। लेकिन ये कहानी शुरू करने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे कर लें ताकि दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का जो ये सिलसिला है बर वक्त आपको मिलता रहे। फिर इसने तवक्कुफ करके एक सर्द आह भरी तो इसके चेहरे पर अफसुर्दगी सी छा गई। वो संजीदगी से बोली, एक बात सच बताना अरीबा, झूठ नहीं बोलना। अभी तुमने कहा था कि मैं बड़ी पुरकशिश हूँ, क्या ये सच था या मजाक? इसमें मजाक की क्या बात है, तुम आज भी जवान और बहुत हसीन नजर आती हो। सदीक दूसरी औरत के चक्कर में पड़कर आज मुझ में कीड़े निकाल रहा है। क्या कोई औरत तुमसे भी ज्यादा हसीन हो सकती है? किसी बेशर्म औरत ने जाल फेंका होगा। क्या भाई जान को जरा भी एहसास नहीं? अच्छा, अब तुम बताओ, तुम्हारी शादी हुई कि नहीं? फिर अरीबा ने अपनी पूरी कहानी सुना दी। जब इसने अपनी कहानी खत्म की तो दुर्दाना बोली, हम दोनों एक ही कश्ती के सवार हैं। मर्जात बड़ी कमीनी है। वो हमारी नर्म दिली और मोहब्बतों से नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं। मैं चाहती हूँ कि ऐसे खबीस शोहरों को ऐसी इबरतनाक सज़ा दी जाए कि वो सारी जिंदगी याद रखें। अरीबा ने चौंक कर हैरान नजरों से दुर्दाना को देखा। इसकी आंखों में जैसे चिंगारियां भड़क रही थीं और आरिज दहक उठे थे। मैं किसी कीमत पर अपने सदीक को खोना नहीं चाहती हूँ। मेरे जहन में एक तरकीब है। अगर हम दोनों ने इस पर अमल किया तो तुम अपने आतिफ को और मैं अपने सदीक को पालूंगी। मैं आतिफ को पाने के लिए सब कुछ करने को तैयार हूँ। तदबीर क्या है? बड़ी आसान सी तदबीर है। दुर्दाना के चेहरे पर यकायक दरिंदगी उतर आई। आतिफ के चेहरे पर तेजाब फेंक दो। क्या? अरीबा के हाथ से चाय की प्याली छूटते छूटते बची। हाँ, दुर्दाना ने सर हिलाया और खशवंत से कहा, तुम आतिफ के चेहरे पर तेजाब फेंकोगी और मैं सदीक के चेहरे पर। अब ना खोने की ये आखिरी सूरत बाकी रह गई है। मगर दुर्दाना, वो मुतजब्जब होकर बेकरारी से पहलू बदल कर बोली, इनके चेहरे मस्क हो जाएंगे, बिगड़ जाएंगे। तुम ये बताओ, आतिफ के दिल से, वजूद से प्यार करती हो या उसके चेहरे से? दुर्दाना ने तनक कर पूछा। मैं आतिफ से प्यार करती हूँ, इसके वजूद से, इसकी रूह से। अरीबा ने जवाब दिया। क्या हर्ज है अगर जरा सा चेहरा बिगड़ जाए? तुम्हारा आतिफ और मेरा सदीक हमेशा के लिए अपना होगा। सना क्या, वो औरत क्या, कोई भी ख्वाबों और घरों को उजाड़ नहीं सकेगा। फिर ये मर्द सारी जिंदगी के लिए हमारे गुलाम होकर रह जाएंगे। अरीबा चंद लम्हों तक के लिए सोचती रही, फिर इसकी आंखें चमक उठी। मुझे मंजूर है मेरे चांद। क्या तुम्हारे पास तेजाब मौजूद है? हाँ। इसने सर हिलाया और अरीबा के करीब सिमट कर सरगोशी करने लगी, जैसे दीवारों के भी कान हों। मैं तुम्हें तेजाब की एक शीशी और पिस्तौल दे रही हूँ। असल काम तो पिस्तौल ही करेगी। अरीबा के सीने पर हैबत बैठ गई। मुझे पिस्तौल वगैरह चलाना नहीं आता। मैं पिस्तौल नहीं चलाऊंगी। दुर्दाना खिलखिला कर हंस पड़ी। अरे अहमक, ये पिस्तौल खिलौना है। तुम मौका पर इस पिस्तौल में तेजाब भरकर आतिफ के चेहरे पर इससे पिचकारी मार देना। इसके एक बार रुखसार पर जरा सा तेजाब फेंकना ताकि चेहरा बदनुमा हो जाए। मगर दुर्दाना, इसके चेहरे पर पिचकारी मारने से वो और बदजन हो जाएगा। क्या मालूम वो मुझे जेल की हवा खिला दे। लैला की बेटी,
تمہیں سامنے جا کر اس کے سامنے تیزاب کی پچکاری تھوڑی مارنی ہے، یہ کام تو اس طرح سے کرنا ہے کہ اس کے فرشتوں کو بھی ہوا نہ ہو۔ وہ کیسے؟ اریبا نے حیرانگی سے پوچھا۔ جب وہ گہری نیند سو رہا ہو تب بے خبری میں اس کے چہرے پر تیزاب پھینک دینا۔ اچھا، اریبا سوچتی ہوئی بولی، لاؤ مجھے تیزاب اور پستول دے دو، یہ کام بڑے دل گردے کا ہے۔ دردانہ نے کہا، اس کے سوا کوئی چارہ بھی تو نہیں ہے دردانہ، اگر اس کا چہرہ بدنما نہ ہوا تو وہ میری زندگی بدنما ہو جائے گی۔ دردانہ نے اپنے ایک پرانے پرس میں سے ایک چھوٹی شیشی رکھی تھی جس میں تیزاب بھرا ہوا تھا اور پستول بھی۔ پھر اس نے اچھی طرح سمجھا دیا کہ کس ہوشیاری سے منصوبہ بنانا ہے تاکہ منصوبہ بخیر و خوبی انجام پا سکے۔ وہ دردانہ کے ہاں دیر تک رکی رہی، پھر دردانہ سے ملنے کا وعدہ کر کے گھر چلی آئی۔ اگر عاطف فلیٹ میں ہوتا تو اس پر تیزاب پھینکنا بالکل بھی مشکل نہیں تھا۔ دردانہ نے اسے بڑی سختی سے تاکید کی تھی کہ وہ منصوبے میں نہ تو کسی پر بھروسہ کرے اور نہ کسی اور کو رازدار بنائے، حتیٰ کہ اپنی بڑی بہن کو بھی نہیں، اس لیے کہ ہر کوئی اسے اس اقدام سے باز رکھے گا۔ وہ 2 دن تک عجیب شش و پنج میں پڑی رہی، اسے عاطف تک پہنچنے کا کوئی راستہ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اس نے فلیٹ کے چوکیدار سے مل کر معلوم کیا تو اس نے بتایا کہ بہت دنوں سے عاطف نے ادھر جھانکا بھی نہیں اور نہ ہی اب اس کا ارادہ کوئی شادی کرنے کا ہے، بس وہ تو ثنا کے غم میں پاگل ہوا جا رہا ہے۔ اریبا ایک روز دردانہ کے ہاں پہنچی تو وہ گھر پر موجود نہ تھی، اس کی ننند گھر پر موجود تھی۔ جب اس نے اپنا تعارف کرانے کے لیے دردانہ کے بارے میں پوچھا تو زاہدہ نے جواب دیا، وہ جیل میں ہے۔ جیل میں؟ وہ اپنی جگہ سے اچھل پڑی۔ وہ سمجھ گئی کہ اس نے اپنے شوہر کے چہرے پر تیزاب پھینکا ہوگا جب ہی اسے گرفتار کر کے جیل بھیج دیا ہوگا۔ اس نے انجان بن کر پوچھا، کس جرم میں اسے جیل ڈال دیا گیا؟ اس نے اپنے شوہر کی دوست جو کہ ایک خاتون تھی اس کے چہرے پر تیزاب پھینک دیا تھا۔ اس عورت کی ایک آنکھ بھی ضائع ہو گئی۔ اب دردانہ جیل میں ہے اور وہ ہسپتال میں، زاہدہ نے بتایا۔ اس عورت کے چہرے پر تیزاب پھینک دیا؟ اریبا دھنگ رہ گئی۔ اسے مان خیال آیا کہ دردانہ نے تو شوہر کے چہرے پر تیزاب پھینکنے کا منصوبہ بنایا تھا اور یہی مشورہ بھی دیا تھا، پھر اس نے یہ غیر متوقع حرکت کیوں کی اور کس لیے؟ اس کی سمجھ میں کچھ بھی نہیں آ رہا تھا۔ کتنے دنوں کی سزا ہوئی ہے؟ ابھی کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ صدیق اسے ضمانت پر رہائی دلانے کی کوشش کر رہے ہیں، شاید 1-2 دن میں وہ ضمانت پر رہا ہو جائے۔ کوئی 1 ہفتے بعد وہ دردانہ کے ہاں پہنچی تو اسے گھر پر دردانہ تنہا ہی مل گئی تھی۔ وہ ضمانت پر رہا ہو کر آئی تھی۔ وہ دردانہ کو دیکھتے ہی اس سے لپٹ گئی اور انتہائی بے صبری اور بے چینی کے ساتھ دردانہ سے پوچھا، میرے چاند، تو نے کیا کیا؟ اس عورت کے چہرے پر تیزاب پھینک دیا؟ تو نے خود اتنی مصیبت کو دعوت کیوں دی؟ دردانہ نے جواب دیا، وہ ایک روز میرے سینے پر مونگ دلنے کے لیے صدیق کے ساتھ بڑی بن ٹھن کر چلی آئی تھی۔ ہیں؟ اریبا پر جیسے سکتہ سا چھا گیا۔ وہ چند لمحوں بعد بولی، اس کی اتنی ہمت کیسے ہوئی کہ گھر آ گئی؟ پوری کہانی تو سنو۔ دردانہ کہنے لگی، اس دن صدیق کی آواز سن کر میں نے تصدیق کرنے کے لیے حسب معمول کھڑکی سے جھانکا تو میں دھنگ رہ گئی۔ وہ محترمہ اگلی نشست پر صدیق کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے اور وہ دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کسی بات پر ہنس رہے ہیں۔ ہندوستانی فلموں جیسا یہ منظر دیکھ کر میرے تن بدن میں آگ سی لگ گئی۔ میں اسے 2-3 بار صدیق کے ساتھ بوہری بازار میں شاپنگ کرتے ہوئے بھی دیکھ چکی ہوں۔ میں اسے خوب پہچانتی تھی۔ جس وقت وہ سراپا سمیٹ کے مساتی ہوئی سی کار سے اتری تو میں نے دیکھا کہ کسی دلہن کی طرح خوب سج دھج کر آئی ہے۔
میرا ماتھا ٹھنکا اور دل میں کوئی نوکیلی چیز چپتی ہوئی محسوس ہوئی کہ کہیں صادق نے اس سے شادی تو نہیں کر لی۔ وہ دونوں اندر آئے۔ کچھ دیر بعد انکشاف ہوا کہ شادی نہیں ہوئی بلکہ اسی ہفتے ہونے والی ہے۔ وہ کسی سیاسی اپوزیشن لیڈر کی طرح مجھ سے براہ راست گفتگو کرنے آئی تھی، بڑی اداؤں کے ساتھ۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے بغیر نہیں رہ سکتے، اس لیے آئندہ ہفتے ہم دونوں شادی کر رہے ہیں۔ آپ اسی گھر میں رہیں گی، میں گلشن کے فلیٹ میں۔ صدیق ایک دن آپ کے ساتھ اور ایک دن میرے ساتھ رہیں گے۔ میں بڑی حقیقت پسند ہوں، پھر میں ایک عورت بھی تو ہوں۔ میں نہیں چاہتی کہ صدیق آپ کو طلاق دے دیں۔ میرا خیال ہے کہ آپ بھی حقیقت پسندی کا ثبوت دیتے ہوئے اس حقیقت کو قبول کر لیں گی۔ دردانہ نے توقف کر کے زہریلے لہجے میں اپنی بات جاری رکھی۔ اریبہ تمہیں کیا بتاؤں؟ جب اس کی باتیں میرے لیے ناقابل برداشت ہو گئیں تو میں اپنی جگہ سے اٹھی۔ اس نے پوچھا، آپ کہاں چلیں؟ میں نے مسکرا کر جواب دیا، آپ کی خاطر تواضع تو کروں۔ میری بات سن کر وہ کہنے لگی، پلیز بہن، آپ تشریف تو رکھیں، ابھی بہت ساری باتیں کرنا ہے۔ میں نے اسے برجستہ جواب دیا، آپ مجھے بہن نہ کہیں، بہن بنائیں گی تو نکاح حرام ہو جائے گا۔ یہ سنتے ہی اس کا رنگ، اس کا چہرہ فک ہو گیا۔ میں کمرے میں چلی گئی، پردے کے پاس چھپ کر کھڑی ہو گئی تو میرے شوہر اس کمینی سے فرما رہے تھے، او شیبہ ڈارلنگ، تم نے تو کمال کر دیا، تم نے کتنی خوبصورتی سے دردانہ کو شیشے میں اتار لیا، بالکل اسی طرح جس طرح تم نے مجھے اتار لیا ہے۔ وہ میرے شوہر کی بات سن کر اتراتی ہوئی کھنکھناتی ہوئی بولی، ڈارلنگ، مجھے حیرت ہے کہ تم نے اس بوتل جیسی سفید چمڑی کی عورت کے ساتھ 8 برس کیسے گزار لیے؟ اس کے علاوہ سلیقہ مندی بھی نظر نہیں آتی۔ وہ تو کسی نوکر کی طرح لگ رہی تھی، خوبصورت نوکر، وٹ نان سینس۔ میرے شوہر اس کے کان کے پاس منہ لے جا کر بولے، حسن بنگال اور ان ناگنی زلفوں نے تو مجھے اپنا اسیر بنا لیا ہے۔ جو نمک تمہارے چہرے پر ہے وہ اس میں کہاں؟ پھر اس کمینی نے صدیق کے ہونٹوں کو بولنے نہیں دیا تو مجھے ایسا لگا کہ میرے اندر کا آتش فشاں پھٹ پڑا ہے۔ اچھا ہوا گھر میں سچ مچ پستول نہیں تھا، ورنہ اس کی تمام گولیاں اس عورت کے سینے میں اتار دیتی۔ پھر کیا ہوا؟ میرا دماغ بھگ سے اڑ گیا۔ اس منظر کو دیکھنے کی مجھ میں اب تاب نہیں رہی تھی۔ پھر میں نے پستول میں تیزاب بھرا۔ کمرے میں پہنچی تو وہ دونوں دنیا و مافیا سے بے نیاز بنے بیٹھے تھے۔ میں ان کے قریب پہنچ کر ہذیانی انداز میں چیخی، کیا یہ عروسی کمرہ ہے؟ وہ دونوں جھینپ کر علیحدہ ہو گئے۔ صدیق کا چہرہ تو ندامت سے جھک گیا تھا۔ ان کی نگاہوں میں اتنی تاب نہ رہی تھی کہ مجھ سے چار کر سکیں، مگر اس حقیقت پسند بے شرم پر تو کچھ اثر نہ ہوا۔ وہ ہلکی سی ہنسی مسکرا کر مجھے دیکھنے لگی۔ پھر میں نے پستول اس کے سامنے لہرایا تو اس کا چہرہ فک ہو گیا۔ وہ اپنی ہنسی بھول گئی۔ دہشت زدہ ہو کر اس نے بڑے زور سے چیخ ماری۔ میں نے کہا، ڈرو نہیں بہن، اب تم چیخوں کی عادی ہو جاؤ گی، تم اور چیخو گی۔ میں نے اس کے ہونٹوں کا نشانہ لیا جس نے میری امانت کو چھیننے کے لیے مجھے یہ منحوس خبر سنائی تھی۔ صدیق اب اس کا ہونے والا ہے۔ اس کی چیخ سن کر صدیق نے اپنا سر اٹھایا۔ دوسرے لمحے وہ پستول چھیننے کے لیے مجھ پر جھپٹے، مگر انہیں دیر ہو گئی تھی۔ میں نے پستول کی لبلبی دبا دی۔ میری کلائی صدیق کی گرفت میں آئی تو ہاتھ بہک گیا۔ تیزاب کی پچکاری اس کی ایک آنکھ اور چہرے پر پھیل گئی۔ پھر کیا تھا؟ اس کی دل خراش چیخوں نے گھر کو ہی نہیں، محلے کو بھی سر پر اٹھا لیا تھا۔ میں نے ایک جھٹکے سے اپنی کلائی صدیق کے ہاتھ سے چھڑائی اور 2 قدم پیچھے ہٹ کر صدیق سے کہا،
خبردار جو آپ میری راہ میں آئے، اگر آپ بھی راہ راست پر نہیں آئے تو پھر یہ تیزاب آپ کے چہرے پر بھی پھینک سکتی ہوں۔ دردانہ نے توقف کیا تو اریبا نے پوچھا، پھر کیا ہوا؟ کیا تمہیں اسی وقت گرفتار کر لیا گیا تھا؟ نہیں، دردانہ نے جواب دیا۔ اس کی چیخ و پکار سن کر محلے کی عورتیں میرے گھر میں داخل ہو گئی تھیں۔ صدیق نے اپنی کار میں ڈال کر اسے ہاسپٹل لے گئے۔ اس نے دوسرے دن باپ بھائی کے کہنے پر پولیس کو بیان دیا۔ صدیق نے بہت کوشش کی کہ یہ معاملہ پولیس تک نہ پہنچے، بات دبا دی جائے، مگر وہ لوگ نہیں مانے۔ پھر صدیق مجھے ضمانت پر رہا کروا کر گھر لے آئے۔ اب عدالت میں میرے خلاف مقدمہ چلے گا۔ ویسے ہمارے وکیل صاحب بہت تیز آدمی ہیں۔ وہ تسلی دے رہے تھے کہ فکر نہیں کرو، میں بچا لوں گا۔ تو اب آپ کا شوہر نامدار اور ہمارے بھائی جان کے کیا ارادے ہیں؟ وہ اپنی دوسری لیلا سے کب شادی کر رہے ہیں؟ اس محبت کا ڈراپ سین تو اسی روز ہو گیا تھا جس روز میں جیل سے رہا ہو کر آئی تھی۔ اس روز صدیق بڑے نادم اور شرمندہ تھے۔ مجھ سے بڑی معافیاں مانگی اور دل و جان سے عہد کیا کہ اب کسی کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھوں گا۔ میں تمہارے لیے بھی دن رات دعا کرتی رہوں گی کہ تمہارا عاطف تمہیں مل جائے اور جلد از جلد تم اپنی مراد پالو۔ ہاں، تم نے کیا کیا؟ میں نے اسے مبارکباد دی۔ دردانہ، تمہیں اور تمہارا شوہر مل گیا، بہت مبارک ہو۔ ہاں، یہ ضرور ہے کہ ایک بہت تکلیف دہ امتحان کے بعد۔ اچھا تم بتاؤ، تم نے کیا کیا ہے؟ میں موقع کی تلاش میں ہوں۔ اب تک مجھے موقع نہیں ملا ہے، کبھی نہ کبھی تو ملے گا۔ ہاں، دیر ضرور ہو رہی ہے مگر اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اریبا نے گو اس روز پس تیزاب اور پستول دردانہ سے لیا تھا، مگر وہ شروع سے ہی عاطف کے چہرے پر تیزاب پھینکنا نہیں چاہ رہی تھی۔ اس نے بڑی کوشش کی تھی کہ وہ اس منصوبے کو ذہن کے کونے سے نکال کر پھینک دے۔ اس منصوبے پر عمل کرنا بہت مشکل تھا، مگر اس نے عاطف کو جو کھویا کھویا سا پایا تو اس نے محسوس کر لیا کہ وہ ثنا کی چاہت میں اب بھی پاگل ہے۔ وہ 3 دنوں تک عاطف کے تعاقب میں سائے کی طرح لگی رہی تھی۔ وہ جذبات کی رو میں بہہ کر کوئی ایسی احمقانہ حرکت نہیں کرنا چاہتی تھی کہ عاطف اس سے ہمیشہ کے لیے محروم ہو جائے۔ اریبا نے سپہر کے وقت عاطف کے گھر والوں کو ٹیکسی میں جاتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ اس نے اندازہ لگا لیا تھا کہ سارا گھر کسی شادی کی تقریب میں شرکت کے لیے گیا ہوا ہے۔ اس نے رات 10 بجے اور پھر 11 بجے عاطف کے گھر کا ایک چکر لگایا۔ اس نے گلی میں سے جھانک کر عاطف کے گھر کا جائزہ لیا تھا۔ اسے گھر خالی نظر آیا اور اس نے مکان کے احاطے میں عاطف کا اسکوٹر بھی دیکھ لیا۔ کچھ دیر بعد اس نے دیکھا کہ تمام کمروں کی بتیاں بجھ گئیں، صرف ایک کمرے میں بتی جل رہی ہے۔ وہ چند لمحے تک کھڑی رہی کہ اب اسے کون سا قدم اٹھانا چاہیے، یا پھر اسے چوروں کی طرح گھر میں داخل ہونا چاہیے۔ اس نے دل میں ایک فیصلہ کر لیا اور پھر گلی کا جائزہ لیا۔ وہ سنسان اور ویران پڑی تھی، سبھی اپنے اپنے گھروں میں نشست گاہوں میں بیٹھے ٹیلی ویژن پر ڈرامہ دیکھ رہے تھے۔ اسے اپنی زندگی کے ڈرامے میں دلچسپی تھی۔ اس ڈرامے کا کیا انجام ہوگا؟ وہ اس سے بے خبر اور بے نیاز تھی۔ پھر اریبا نے اپنا برقع اتارا، اسے اچھی طرح تہہ کر کے بعد میں مکان کے عقبی حصے کی طرف آئی۔ پرس اور برقعے کو اس نے دیوار کے منڈیر پر رکھا اور بڑی آسانی سے چڑھ گئی۔ وہ اسکول کے زمانہ میں آم اور املی کے پیڑوں پر کسی بندریا کی طرح تیزی سے چڑھ جاتی تھی۔ آج اس کی مشاقی کام آ رہی تھی، پھر اس کا بدن ہلکا پھلکا سا تھا۔ دیوار پر چڑھ کر اس نے اپنا پرس اور برقع سنبھالا، سینڈل کو زمین پر پھینکا اور بڑی احتیاط سے کیاریوں میں اتر گئی۔ کیاریوں سے نکل کر اندھیرے میں اپنے سینڈل تلاش کر کے انہیں پہنا۔
बगल में बुर्का और पर्स संभाल कर दबे कदमों इस कमरे की तरफ बढ़ी जहां रोशनी हो रही थी। फिर ठठक कर रुक गई। खिड़की के पास ही आतिफ का पलंग लगा हुआ था। वो अपने बिस्तर पर आंखें बंद किए लेटा हुआ था। पहले तो अरीबा को महसूस हुआ कि जैसे वो सो रहा हो। फिर दूसरे लम्हे ही वो समझ गई कि आतिफ किसी तस्वीर में खोया हुआ है। किसी के तसव्वुर में इसका दिल जानता था कि इसके लिए ये बड़ा सुनहरी मौका है। एक तो अंधेरे में खड़ी हुई थी और दूसरा आतिफ खिड़की के बहुत करीब था। पिस्तौल की पिचकारी बड़ी आसानी से आतिफ के चेहरे पर पड़ सकती थी। अरीबा ने हटकर गिरदोपेश का जायजा लिया तो कमरे के अकबी हिस्से में इसे एक छोटा गेट नजर आया। गेट के करीब पहुंचकर इसने गेट का जायजा लिया तो इसमें ताला लगा हुआ नहीं था, सिर्फ चटखनी लगी हुई थी। इसने बड़ी आहिस्तगी से चटखनी गिरा दी। खामोश फिजा में एक हल्की सी गूंज पैदा होकर डूब गई। अरीबा ने अपना बुर्का गेट के पास ही रख दिया ताकि भागते वक्त इसे ले जा सके। अपने सैंडल भी वहीं उतार दिए। फिर वो दबे पांव बड़ी एहतियात से एक एक कदम उठाती हुई खिड़की के पास पहुंची तो इसने देखा कि कमरे की बत्ती बुझ गई है। जीरो पावर का बल्ब जल रहा है। आतिफ बिस्तर पर बैठा हुआ सिगरेट पी रहा है। आतिफ की पुश्त इसकी जानिब थी। वो अपनी सांसें रोके आतिफ को देख रही थी, जो आतिफ इसका होते हुए भी इसका नहीं था, पास होते हुए भी बहुत दूर था, आसमान के चांद की तरह इसकी दस्तरस से बहुत दूर। इसके दिल और दिमाग में एक जंग सी चल रही थी। वो हिचकिचा भी रही थी। इसके दिल के कोने में एक आवाज सी मुखातिब हुई, अरीबा लौट जाओ। ये तुम क्या करना चाहती हो अरीबा? क्या मोहब्बत करने वालों को ये सब कुछ जेब देता है? कोई 10 मिनट बाद आतिफ गुस्ल खाने से बाहर आया और बिस्तर पर लेट गया। 5 मिनट तक वो इसे बिस्तर पर लेटा बेचैन सा दिखाई दे रहा था। फिर रफ्ता रफ्ता नींद की वादियों में चला गया। अरीबा ने पर्स की जिप खोलकर शीशी बाहर निकाली, फिर पिस्तौल निकाला। धड़कते दिल और कांपते हाथों से पिस्तौल में तेजाब भरा। जब इसने अपना हाथ खिड़की की तरफ बढ़ाया तो वो कांप रहा था। सिर्फ हाथ ही नहीं, इसका सारा जिस्म लर्ज रहा था। पिस्तौल की पिचकारी आतिफ के चेहरे पर पड़ेगी तो आतिफ के ख्वाब बिखर जाएंगे। वो एक दिल खराश चीख मारकर बिस्तर से निकल आएगा। वो चीख मारकर तड़पता रहेगा, दर्द से, अजियत से और शदीद तकलीफ से, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह मैं तड़पती रही हूँ। फ़र्क सिर्फ इतना होगा कि आतिफ तेजाब की वजह से तड़पेगा, चीखेगा और मैं मोहब्बत के लिए तड़प रही हूँ। इसकी चीख सारा मोहल्ला सुनेगा। लोग उठकर आएंगे, दरवाज़ा खटखटाएंगे। जब वो दरवाज़ा खोलेगा तो लोग अंदर दाखिल होंगे और आतिफ की हालत पर दम बखुद रह जाएंगे। फिर आतिफ इन्हें बताएगा कि किसी ने सोते में इस पर तेजाब फेंक दिया। जब लोग तलाश के बावजूद इनके हाथ कुछ न लगेगा तो आतिफ सोचेगा ये हरकत हो ना हो सना के बाप की होगी। अरीबा ने सोचा, लोग हलक से निकली हुई चीख तो सुन लेते हैं, जबकि वो चीखती थी, इसकी रूह चीखती थी, तब सारी दुनिया अंधी गूंगी बहरी क्यों हो गई थी? एक मर्द ने इसकी जात को नहीं, एक औरत को गाली दी थी। जो इज्जत और एहतराम से ब्याही गई थी, जिससे मोहब्बत की थी। इसने अपना जिस्म नहीं बेचा था, रातें नहीं बेची थी। आतिफ को एक औरत कुंदन की तरह नजर क्यों नहीं आती? क्यों ना आज वो पुराना हिसाब किताब बेबाक कर दे और नफरतों का इंतकाम ले ले। फिर आतिफ को मालूम होगा कि अजियत क्या होती है, जख्मी रूह में कैसी टीसें उठती हैं। फिर इसने कुछ सोच कर पिस्तौल और शीशी क्यारियों में फेंक दी। वहीं खड़े खड़े इसने दिल में तहैया कर लिया कि चाहे कुछ हो,
وہ عاطف کو پیار و محبت سے جیت لے گی۔ اس کے ذہن میں ایک خیال نے سر ابھارا، کیوں نہ وہ کسی نہ کسی طرح اس مکان کے اندر داخل ہو کر عاطف کے کمرے تک پہنچ جائے، عاطف کے قدموں میں اپنا سر رکھ دے۔ مگر قدموں میں سر کیوں رکھے؟ عاطف تو اس کا اپنا ہے، کوئی غیر تو نہیں۔ ان دونوں نے قاضی کے سامنے قبول و ایجاب کیا تھا، وہ کوئی داشتہ نہیں ہے، اس کی بیوی ہے۔ اس کے ہاتھ پر اپنا سر رکھ دیتی تو اس میں شرم کی کیا بات ہے؟ شرم کی بات تو نہیں، البتہ ایک طوفان ضرور آ جائے گا۔ عاطف نیند سے بیدار ہو کر اسے دیکھے گا تو اچھل پڑے گا، اسے جیسے اپنی نظروں پر یقین نہیں آئے گا۔ پہلے تو وہ سمجھے گا کہ کوئی خواب دیکھ رہا ہے، جب اسے حقیقت کا احساس ہوگا تو غصے سے ایک دم بھڑک اٹھے گا، اس پر برس جائے گا، نفرتوں کی بارش کر دے گا، شاید اسے مارنے کے لیے اپنا ہاتھ بھی اٹھا لے۔ کچھ بھی ہو جائے، وہ اسے حالات کا خوف دلا کر بزدل بنا دے گی۔ اریبہ نے اپنا پرس سنبھال کر ساڑی کا پلو درست کیا۔ اس نے ماحول کا جائزہ لیا۔ ساری کائنات خاموش تھی، البتہ پڑوس کے مکان سے ٹیلی ویژن پر دکھائے جانے والے ڈرامے کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ پھر وہ گھوم کر دروازے کا جائزہ لینے لگی۔ اسے توقع نہیں تھی کہ کوئی دروازہ یا کھڑکی کھلی ہوگی، مگر اس کی قسمت اچھی سی۔ نشست گاہ کی ایک کھڑکی ہلکے سے دباؤ پر کھل گئی تھی۔ اس کھڑکی میں کوئی گرل لگی ہوئی نہیں تھی، کھڑکیوں کے پٹ میں شیشے لگے ہوئے تھے۔ چھریرے بدن کا آدمی آسانی سے کھڑکی سے نشست گاہ میں داخل ہو سکتا تھا۔ ذرا سی کوشش سے وہ نشست گاہ میں قدم رکھنے میں کامیاب ہو چکی تھی۔ عاطف کے کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ عاطف گہری نیند میں غرق تھا۔ اس کے چہرے پر شادمانی کی لہریں دوڑ رہی تھیں۔ زیرو بلب کی روشنی اس کے چہرے پر شادمانی اور نکھر گئی تھی۔ وہ دہلیز میں کھڑی چند لمحوں تک عاطف کا چہرہ ایک ٹک دیکھ رہی تھی۔ اس کے سینے میں دل کسی زخمی پرندے کی طرح پھڑ پھڑا رہا تھا۔ اس کا گلا اس طرح سوکھ رہا تھا جیسے وہ دھوپ کے دہکتے ہوئے صحراؤں میں کھڑی ہو۔ جب اریبہ نے کمرے میں قدم رکھا تو لمحے کے لیے اس کی آنکھوں کے سامنے دھند چھا گئی، سر چکرا گیا۔ اسے ایسا لگا کہ دل اچھل کر حلق میں آ جائے گا۔ اس نے میز پر پانی کا گلاس دیکھا تو میز کے قریب جا کر گلاس اٹھایا اور ایک ہی سانس میں سارا پانی پی گئی۔ اس کے اعصاب جیسے پھول کی طرح ہلکے ہو گئے ہوں۔ اس نے اپنا سر عاطف کے پھیلے ہوئے بازو پر رکھ دیا۔ عاطف اسی لمحے ثنا کا ہی سپنا دیکھ رہا تھا۔ اس نے نیند کی حالت میں محسوس کیا کہ اس کے بازو پر دباؤ پڑ رہا ہے۔ پھر اس کی نیند ٹوٹنے لگی۔ اس کی آنکھ کھلی تو نیند کا غلبہ تھا۔ اس نے نیم واہ پلکوں سے سر گھما کر دیکھا تو ایسا محسوس ہوا کہ اس کے پہلو میں ثنا لیٹی ہوئی ہے اور اس کا خوشنما سر اس کے بازو پر رکھا ہوا ہے۔ چند لمحوں تک وہ خالی ذہن کے ساتھ سوچتا رہا۔ نیند کے غلبے سے پلکیں بھوجل ہوئی جا رہی تھیں۔ پھر ایک دم سے اسے بجلی کا سا جھٹکا لگا۔ ثنا، ثنا تم؟ وہ بڑبڑا کے اٹھ بیٹھا۔ اب اسے یقین ہو گیا تھا کہ وہ خواب نہیں دیکھ رہا، یہ حقیقت ہے۔ بستر پر ثنا لیٹی ہوئی ہے، مگر ثنا کیسے ہو سکتی ہے؟ وہ اپنی آنکھیں ملنے لگا۔ اس کی نظر جیسے ہی اریبہ کے چہرے پر پڑی وہ اچھل کر رہ گیا، اپنی آنکھیں ملنے لگا۔ وہ اسے ایسے دیکھ رہا تھا جیسے اس نے کسی زہریلی ناگن کو دیکھ لیا ہو۔ تم؟ اریبہ نے کبھی اتنا زہر عاطف کے لہجے میں پہلے کبھی محسوس نہیں کیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں اتنی نفرت تھی کہ اریبہ کانپ اٹھی۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گئی تو عاطف نے ادھر ادھر دیکھا اور اس نے ششدر ہو کر غزیلے لہجے میں پوچھا، تم یہاں کیسے آئی؟ عاطف نے جواب کا انتظار کیے بغیر سوئچ بورڈ کے پاس جا کر
ट्यूब लाइट का स्विच ऑन कर दिया। कमरा रोशनी से नहा गया तो इसने अरीबा को देखा। वो हिज़यानी अंदाज में चीखा, किस लिए आई हो? क्यों आई हो? यहाँ पर क्या कर रही हो तुम? दरवाज़ा खुला था, चली आई। अरीबा ने खुद पर काबू पाकर बड़े सुकून से जवाब दिया। रहा सवाल कि क्यों आई, इसलिए आई हूँ कि ये मेरा मेरा घर है। तुम भी तो एक दिन मेरे घर आए थे। वो तवक्कुफ करके मुस्कुराई और आतिफ के गुस्से का लुत्फ लेती हुई बोली, तुम्हारा तीसरा सवाल ये कि यहाँ क्या कर रही हूँ? मैं सो रही थी अपने पिया की बाहों में। मैं कहता हूँ तुम मेरी नज़रों के सामने से दफा हो जाओ। आतिफ ठाड़ा, मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहता। अरीबा बिस्तर पर सीधी होकर बैठ गई। मालूम होता है कि सख्त नाराज हो। क्या अब तक जहन पर सना की याद सवार है? इस सना की जिसने तुम्हें कैसा तिगनी का नाच नचा रखा है। मैं कहता हूँ तुम फौरन अभी और इसी वक्त मेरे घर से निकल जाओ, वरना मुझसे बुरा कोई ना होगा। मैं इस वक्त सारा मोहल्ला इकट्ठा करके और सबके सामने तुम्हें गंजा करके मोहल्ले से निकाल सकता हूँ। तुम मुझे समझती क्या हो? तुम मेरा बाल भी बेका नहीं कर सकते। इसके लहजे में नफरत आ गई। लोग तुम्हारा नहीं मेरा साथ देंगे। मैं दुनिया को बताऊंगी कि तुमने मुझे घर बुलाया और अपनी गर्ज पूरी करने के बाद मुझे घर से निकाल रहे हो। गोया तुम इतनी घटिया हरकत करोगी। आतिफ का पारा चढ़ गया। मैं तुम्हें इतना नीचा और गिरा हुआ नहीं समझता था। अगर तुम तो नाली का कीड़ा निकली। जो खुद जैसा होता है ना, वो दूसरों को वैसा ही समझता है। मुझे समझने में गलती कर रहे हो आतिफ। अरीबा का लहजा एकदम नरम पड़ गया। वो जज्बाती हो गई। सच पूछो तो मैं तुम पर आंच आने भी नहीं दूंगी। तुम मुझे अपने साथ ना रखो ना सही। मोहब्बत के सिर्फ दो बोल बोल लिया करो। अपनी ख्वाहिशात को मोहब्बत का नाम मत दो। क्या तुम इसे मोहब्बत कहती हो? जो तुम मुझे रुसवा करने चली आई। अगर घर का कोई फर्द आ जाता तो क्या होता? मैं देखभाल करके आई हूँ। मैं यहाँ कुछ देर रुक कर चली जाऊंगी। मुझे जी भर कर देख लेने दो। तुम्हें बहुत दिनों बाद इतने करीब से देख रही हूँ। मेरे घर वाले किसी वक्त भी आते होंगे। बेहतर है तुम इस वक्त इसी तरह जिस तरह तुम आई थी वापस चली जाओ। और ये बात अच्छी तरह जहन नशीन कर लो कि तुम्हारी ये ओछी हरकतें मेरे दिल में मोहब्बत का कोई जज्बा पैदा नहीं कर सकती। तुम सरासर झूठ बोल रहे हो आतिफ। अरीबा ने तलखी से जवाब दिया। तुम सना की मोहब्बत में मुब्तला हो, इसलिए तुम्हें कुछ सुझाई नहीं दे रहा है। और जब भी ऐसी बातें कर रहे हो, देखो, वो बेजार होकर बोला, बेहतर है तुम मेरे घर वालों के आने से पहले चली जाओ। अगर वो आ गए तो वो तुम्हारी दुर्गत बना देंगे और तुम सारी जिंदगी याद रखोगी। बेहतर है तुम मेरे घर वालों के आने से पहले चली जाओ। अगर वो आ गए तो तुम्हारी वो दुर्गत बनेगी, सारी जिंदगी याद रखोगे। अरीबा कमरे से निकली क्योंकि वो भी बात को बढ़ाना नहीं चाहती थी। इसलिए वो अपना आप समेटती हुई वहां से बाहर निकल गई, क्योंकि वो जानती थी कि अगर आतिफ की बहनें आ गईं तो वाकई एक तूफान खड़ा हो जाएगा। इसने अकबी हिस्से की तरफ आकर अपना पर्स और सैंडल लिए बुर्का पहनकर गेट से बाहर निकल गई। अरीबा की आमद और अचानक और पुरसरार आमद ने इसे परेशान कर दिया था। अगर वो अपनी माँ बहनों की आमद का खौफ नहीं दिलाता तो वो कभी ना टलती। इस वाक़ये ने आतिफ की नींदें उड़ा दी थीं। इसे रात के आखिरी पहर कहीं जाकर नींद आई थी। वो देर तक सोता रहा था। वो नींद में गर्क था कि उसे इत्तलाई घंटी की आवाज सुनाई दी। वो आंखें मलता बुड़बुड़ाता हुआ बैरूनी दरवाजे की जानिब चला गया। नजमा हमेशा से ही बेसब्री थी। इसे नजमा की बेवक्त आमद पर बड़ा गुस्सा आ रहा था। इसकी वजह से नींद खराब हो गई थी। वो समझ गया था कि नजमा
सुबह सुबह भूली हुई कोई चीज़ लेने आई है। जब भी वो शादी की तकरीब में जाती थी तो अक्सर ऐसा होता था कि वो कोई ना कोई चीज़ भूल जाती थी। आतिफ ने गुस्से में आकर एक झटके से दरवाज़ा खोला ताकि नजमा को जोरदार डांट पिला सके। सामने जो देखा तो अचानक चौंक पड़ा। गुस्से की जगह इस्तजाब ने ले ली। इसकी नजरों के रूबरू काले रंग के बुर्के में मलबूस एक दिलकश सरापा लहरा रहा था। कोई औरत है या लड़की, वो तमीज नहीं कर सका। इसके चेहरे पर पड़ी हुई नकाब पर काली काली बदलियों का सा गुमा हो रहा था। इन बादलों की ओर से चांद की दूधिया किरणें फूटती दिखाई दे रही थी और नकाब से छन छन कर जैसे चारों सिमत बिखेर रही थी। नकाब में चेहरे के नकूश वाज़ेह नहीं थे, अलबत्ता मुस्कुराती हुई और दीदा ज़ेब निगाहों की शोखी और चमक इसे साफ नजर आ रही थी। वो कौन थी? कुछ नहीं समझ पा रहा था। फिर इसे ख्याल आया कि सईदा की कॉलेज की सहेलियां अक्सर छुट्टी के दिन सुबह आ जाती थीं। इनमें से ही शायद कोई हो, मगर इसने कभी ऐसी हसीन सहेली नहीं देखी थी। इसने सवालिया नजरों से देखते हुए पूछा, आपको किससे मिलना है? आतिफ साहब से। इसने जवाब दिया तो इसको ऐसा महसूस हुआ कि जैसे इसके कानों में रस उंडेल दिया गया हो। लहजा कुछ मानूस सा महसूस हो रहा था। इसे ये गुमान भी हो रहा था कि दानिस्ता लहजा और आवाज बदलने की कोशिश की जा रही है। जी खाकसारी को ही आतिफ कहते हैं। अच्छा, वो यकायक खिलखिला कर हंस पड़ी तो फिजा में 7 सुर बजने लगे। फिर इसने अपने हिनाई हाथ से निकाब उलट दिया। आतिफ चेहरे को बेनकाब देखा तो बेसाख्ता इसके मुंह से निकल गया, सना। अगर आप मुझे सना समझना चाहते हैं तो सना ही समझ लें, मगर मैं सना नहीं हूँ, नाज़नीन हूँ। नाज़नीन। सना का बसेरा तो पहाड़ों की चट्टानों पर होता है, वो शहरों में अपना नशेमन नहीं बनाता। नाज़नीन का लहजा बड़ा तीखा और खनकता हुआ था। इसके हसीन चेहरे पर एक दिल फरेब मुस्कुराहट उभरी। फिर वो शौकी से बोली, मालूम होता है कि आप सना के ही ख्वाब देखते रहते हैं और इस वक्त भी शायद सना का ख्वाब ही देख कर उठे हैं, इसीलिए आपको मुझ पर सना का धोखा हुआ ना? आतिफ झीम कर गिड़बड़ा सा गया। इसने अपनी सफाई पेश की, ये मेरी नज़रों का नहीं बल्कि आपके चेहरे का कसूर है। आपके चेहरे पर सना का गुमा होता है। अच्छा। नाज़नीन की आवाज़ का जीरो बम इसके कानों में किसी नगमे के बोल की तरह गूंजा। आतिफ इस पल सना का जो सुंदर सा सपना देख रहा था वो किसी नाजुक से शीशे की तरह झनाके से बिखर गया। इसकी किरचियां जैसे इसके दिल में चुभ रही थीं। एक गहरी उदासी और मायूसी ने इसे अपनी लपेट में ले रखा था, मगर जल्द ही इसने अपने आप को संभाल लिया। एक ख्याल के आते ही वो नाज़नीन को अपने घर की दहलीज पर देखकर खुश हो गया। इसे उम्मीद न थी कि नाज़नीन इससे और इसके घर वालों से मिलने और अपना वादा निभाने के लिए इतनी जल्दी आ जाएगी। इसका ख्याल था कि शायद महीने 2 महीने तो लग ही जाएंगे। आतिफ का ख्याल था कि नाज़नीन एक सलीका शार और कुछ संजीदा मिजाज की औरत होगी, लेकिन वो तो बहुत जिंदा दिल और शौक मिजाज औरत थी। लफ्ज लफ्ज में शोखी और शगुफ्तगी टपक रही थी। इसने अपनायत और खलूस के इजहार में किसी बुखल से काम नहीं लिया था। मैं कोई तस्वीर या मुजस्मा तो नहीं हूँ जो आप मुझे इस तरह से देख रहे हैं। इसने इसकी